وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة، فقال: متى الساعة؟ قال: وماذا أعددت لها؟ قال: لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فقال: أنت مع من أحببت. قال أنس: فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت. قال أنس: فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر، وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. وعن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وعن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر أنه قال: يا رسول الله، الرجل يحب القوم ولا يستطيع أن يعمل كعملهم. قال: أنت يا أبا ذر مع من أحببت؟ قال: فإني أحب الله ورسوله. قال: فإنك مع من أحببت. قال: فأعادها أبو ذر فأعادها رسول الله صلى الله عليه وسلم. یہ چند حدیث ہیں، اور ان تمام حدیث کا موضوع ایک بات ہے، اور وہ ہے حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حدیث آپ نے بار بار پڑھی ہوں گی اور آپ نے مطالعہ بھی کی ہوں گی، لیکن ایک بات کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور اسی وجہ سے میں نے یہ حدیث آج کے درس کے لیے ان کا انتخاب کیا ہے. اور وہ بات یہ ہے کہ ہم ایک اہم اور ایک انتہائی ضروری مسئلے کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اور نظر انداز کرنے کی وجہ سے ہمارا ذہن اور ہماری فکر جو بنتی ہے وہ بالکل ایک دوسرے رستے پر ہمیں ڈال دیتی ہے. الفاظ تو ہمیں یاد ہوتے ہیں، لیکن الفاظ کا جو معنی ہم متعین کرتے ہیں اس میں ہم غلطی کھا جاتے ہیں. یہی محبت اور حب رسول کی بات کو لیجئے، ہم نے محبت کو عشق کا نام دیا، پھر عشق کے جو اپنے لوازمات تھے اسی کو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر فٹ کرنا چاہا، اور اسی الفاظ کے تغیر اور معنی کی تبدیلی نے وہ پورا منظرنامہ ہی تبدیل کر دیا، وہ پوری فکر ہی بدل ڈالی. عشق کا لفظ نہ قرآن میں آیا ہے نہ حدیث میں، لیکن ہمارے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو عشق کا نام دیا جاتا ہے. ظاہر ہے ہمارے معاشرے میں عشق جس چیز کا نام ہے وہ تو وہی ظاہری محبت، مجازی محبت آپ کہتے ہیں، اور پھر اس کا تقاضا پھر یہ ہوتا ہے کہ جب محبوب عاشق کو اپنا محبوب یا اپنی محبوبہ ملتی نہیں ہے تو اس کے لیے ایک افسوس ملتا ہے، اور اس کے بارے میں ٹپے اور مصرے پڑھتا رہتا ہے، اور اس کا زیادہ سے زیادہ منزل مقصود اس کا یہ ہوتا ہے کہ اپنے محبوب کو ذرا دیکھ لے، اور اس کے گلی کوچوں میں چلنا پھرنا اس کے سب سے بڑی خواہش اور بڑا ارمان اور بڑی تمنا رہ جاتی ہے. عشق کے معنی میں سرے سے یہ بات شامل ہی نہیں ہے کہ محبوب جو کچھ کرتا ہے اس کی اطاعت کی جائے، اس کا اتباع کیا جائے، یا جو حکم دیتا ہے اس کی اطاعت کی جائے. وہ تو یہ کہ دور دور تک اس کو دیکھا جائے، اس کے گلی کوچوں سے محبت کی جائے،
اور اس کا نام بار بار زبان پہ لایا جائے، بس یہ سب کے تقاضے. یہی کام ہم نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کی محبت کا دعویٰ کر کے، ان کی محبت کا دعویٰ کر کے ہم نے یہی کام اپنایا. ہم نعتیں پڑھتے ہیں اور ہماری نعتوں اور غزلوں کے درمیان کوئی زیادہ فرق نہیں ہوتا، وہی انداز، وہی طریقہ، وہی الفاظ اور وہی ساری چیزیں، بس صرف ایک نام کا فرق رہ جاتا ہے یا حجرے اور مسجد کا فرق رہ جاتا ہے کہ مسجد میں پڑھی جائے تو وہ نعت ہوتی ہے اور حجرے میں پڑھی جائے تو وہ غزل ہوتی ہے، چار بیتیں ہوتی ہیں. اسی طرح ہم نے عبادت کا مفہوم تبدیل کر دیا. عبادت ہم نے صرف پوجا پاٹھ کو لے لیا، بس سر زمین پر رکھا جائے، باقی اطاعت کی جائے کہ نہ کی جائے یہ تو عبادت میں شامل نہیں. عبادت میں تو بس یہ شامل ہے کہ اپنے آپ پر ذرا ایک بزرگانہ قسم کا اور ایک عاجزانہ قسم کی کیفیت اپنے آپ پر تواری کی جائے اور گردن کو لٹکا لٹکا کر لمبے لمبے سجدے کیے جائیں اور لمبی لمبی قراتیں کی جائیں اور اپنے آپ کو لوگوں سے چھپا کر کہیں کونے کردے میں جا کر بیٹھا جائے اور لمبی لمبی دعائیں مانگی جائیں اور لمبے لمبے سجدے کیے جائیں، لمبی لمبی تسبیحات 500 اور 1000 کی تسبیحات لے کر ان کو پھیرایا جائے، بس یہ ہم نے عبادت کا معنی لے لیا. ہم بھول گئے کہ عبادت کا اصل معنی تو اطاعت ہے، عبادت کا اصل معنی تو حکم بجا لانا. وہ چیز ہم نے سر سے اس کو تصور میں نہیں کیا، اور اس سب کا نتیجہ پھر کیا ہوا کہ ہم سارے معاملات میں اسی طرح ہو گئے. ہم نے الفاظ کو وہی معنی پہنائے جو ہمارے معاشرے میں اس کے معنی تھے. ہم نے قرآن سے نہیں پوچھا، ہم نے حدیث سے نہیں پوچھا، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، حدیث سے، سیرت سے نہیں پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت کا کیا معنی لیتے تھے، عبادت کے کیا معنی لیتے تھے. ہم نے صحابہ کرام سے نہیں پوچھا کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے براہ راست شاگرد ہیں تو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کیا معنی سمجھا. یہ دو حدیثیں خاص طور پر ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کیا معنی لیتے. ہمیں کوئی ایک مثال ایسی نہیں ملتی کہ جس میں صحابہ کرام نے صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا یہ معنی لیا ہو کہ آپ کو دیکھا جائے اور دیکھتا رہا جائے اور بار بار آپ کو دیکھا جائے. ہم نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کی محبت کی یہ مثال ہر صحابی میں دیکھی ہے، ہر صحاب ایک ایک فرد میں ہم نے یہ دیکھی ہے کہ وہاں پہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف اشارہ آبرو کر فرماتے ہیں یا پتہ ہوتا ہے لوگوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں تو سر دھڑ کی بازی لگا دیتے ہیں، نہ جان کی پرواہ، نہ مال کی پرواہ، نہ اولاد کی پرواہ، نہ ملک کی پرواہ، نہ مفادات کی پرواہ، نہ جسم کی پرواہ، نہ آرام کی پرواہ، نہ سردی گرمی کی. بس اسی وجہ سے کچھ لوگ جب حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے صحابہ کرام کو دیکھا ہے، کیسے لوگ تھے؟ آپ نے صحابہ کرام کو، حسن بصری تابعی، انہوں نے صحابہ کرام کو دیکھا تھا، تو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا وہ ایسے لوگ تھے کہ اگر تم ان لوگوں کو دیکھتے تو تم کہتے کہ یہ مجانین ہیں، یہ دیوانے ہیں، اور اگر وہ تمہیں دیکھتے تو وہ کہتے کہ تم منافق. میں نے دونوں کو دیکھا، میں نے آپ کو بھی دیکھا، میں نے ان کو بھی دیکھا. آپ ان کو دیکھتے تو آپ کے معیارات کیا ہیں اور ان کے معیارات کیا تھے؟ جس شخص کو نہ اپنے آپ کی پرواہ ہو، نہ وہ اس دنیا کا ہو، نہ وہ اس جہان کا ہو، نہ اپنی ذات کا ہو، نہ اپنی اولاد کا ہو، نہ ان مفادات کا ہو، نہ سیم و زر کا بندہ ہو، اسے تو اس زمانے میں لوگ کہتے تھے یہ تو کچھ بھی نہیں، یہ کیا پاگل ہے، یہ تو دیوان ہے. اور صحابہ کرام آپ کو دیکھتے تو کہتے کہ دیکھو ان کو، یہ بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، یہ بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، قربانی کے نام سے ڈرنے والے لوگ. حالانکہ اس زمانے کے لوگ
ہم سے تو کم از کم ہزار درجہ زیادہ بن گئے, ہم سے ہزار, ہمیں دیکھ کے ہمارے بارے میں حسن بصری رحمہ اللہ کی کیا رائے ہوگی, کیا رائے, بس ہمیں خود پتہ چلنا چاہیے کہ ہمارے بارے میں اپنی ہمیں چاہیے دیکھیں ہمارے بارے میں کیا رائے ہو سکتی. محبت رسول, محبت رسول صرف دعوے کی چیز نہیں ہے, بہت بڑی چیز ہے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص آیا, اس نے کہا اے اللہ کے رسول مجھے آپ سے محبت ہے. تو نبی نے فرمایا ذرا سوچو غور کرو, بہت بڑی بات کہتا ہے, بہت بڑی بات محبت. اگر ہمارے یہاں کی محبت ہوتی تو اس میں کیا بڑا, یہ تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی محبت کریں, یہ تو کوئی بڑی بات نہیں. زبان سے محبت کے دعوے کرو اور عمل کچھ بھی نہیں, ہمارا وہی کرو جو تم کرنا چاہتے. اور ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَعِدَّ لِلْفَقْرِ تِجْفَافًا, پھر فقر و غربت اور مشکلات کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو کہ جو میری محبت کرے گا, مجھ سے محبت کرے گا اور میرے رستے پہ آئے گا تو پھر اس کو مشکلات آئے, مشکلات اس کو گھیرے, اور مشکلات میں ثابت قدم رہنا یہ پھر مومن کا کام ہے اور یہ پھر محبت کا تقاضا ہے. تو اس وجہ سے میں ان حدیث کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں, اور پھر موجودہ دور کے اندر اور موجودہ حالات کے اندر جو حب رسول کے تقاضے, جو کچھ بھینسے گدے کتے اور سور کے بچے نکلے ہیں اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اور ازواج مطہرات و امہات المومنین حتیٰ کہ قرآن کے بارے میں وہ بالکل کھلی گستاخی ایسے ملک میں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ حاصل کیا گیا, ایسے ملک میں جس کو حاصل کرنے کے لیے لاکھوں لوگوں نے اپنی عصمتیں, اپنے بچے, اپنا ملک, اپنا مال, اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے, کوئی معمولی بات نہیں. اور وہیں پہ 70 سال گزرنے کے بعد بھی لوگ کہتے ہیں کہ چلو یہ آزادی کی بات ہے, لوگ اپنی ماں بہنوں کی اور ماں باپ کی عزت کرتے ہیں, اگر اس پہ کوئی حرف انگلی اٹھائے تو دنوں میں نہیں گھنٹوں میں پکڑا جائے. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہوئی, قرآن کے بارے میں بات ہوئی, ازواج مطہرات کے بارے میں بات ہوئی تو پہلے تو لوگ سرے سے اس بات کو توجہ ہی نہیں دیتے کہ یہ کون ہیں اور کیا کر رہے ہیں اور کیا بول رہے ہیں, ان کو کوئی سزا بھی دینی چاہیے کہ نہیں. اور پھر جب عدالت ان کو کہتی ہے کہ سزا دی جائے تو ایک گندی اور پلید عورت تو تانے دیتی ہے کہ یہ مسجد ہے, عدالت نہیں مسجد ہے, اور یہ جج نہیں مولوی, مولوی بننا اور مسجد کی باتیں کرنا ان کے نزدیک تانے دیتے, ان کو کچھ بھی نہیں کہا جاتا. اور پھر جب لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ مقدمہ درج کر دو تو بڑا سوچا جاتا ہے, میٹنگ ہوتی ہے کہ مقدمہ کیسے درج کیا جائے جس پہ صرف ظاہری طور پر عدالت کی وہ ہو جائے کہ ہم نے حکم بجا لایا اور عملاً کچھ بھی نہ ہو, اور نامعلوم لوگوں کے خلاف مقدمہ درج کیا جاتا ہے, نامعلوم لوگوں کے خلاف تاکہ جو معلوم لوگ ہیں وہ بچ جائے. یہ ہماری محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. تو کیا خدا نہیں دیکھ رہا ہوں؟ مومنوں کی تو حالت یہ ہو گئی ہے, مسلمانوں کی تو حالت یہ ہو گئی ہے, ایک دوسرے کے گریبان چھوڑنے سے اور پکڑنے سے اور ایک دوسرے کے گریبان اور ٹانگے کھینچنے سے فارغ نہیں. پہلے تو ہم کہتے تھے باہر کے لوگوں کی خبر لے لو, تو کہتے شام کے مسلمان اور فلسطین کے مسلمان اور افغانستان کے مسلمان اور کشمیر کے مسلمان اور برما کے مسلمان اور پتہ نہیں کہاں ڈافر کے مسلمان اور مشرقی تیمور کے مسلمان, چھوڑو ان باتوں کو, نیشن سٹیٹ کی بات کرو. نیشن سٹیٹ وہ دور گزر گیا, تم بڑی بڑی چلانگے لگاتے ہو, کچھ لوگ ہمیں یہاں پہ سبق دیتے ہیں, نیشن سٹیٹ کی بات کرو. بھائی نیشن سٹیٹ والی بات تو چلی گئی, نیشن سٹیٹ کی بات کہاں پہ درست ہے, امریکہ میں درست ہے, روس میں درست ہے,
والے کیوبا پہ حکومت کر، کیوں حکومت کرتے ہیں؟ کیوبا ان کے قریب ہے، ساحل لگی ہوئی، سرحد لگی ہوئی، وہاں پہ روسی رہتے ہیں۔ فرانس نے الجزائر پر اور مراکش پر کیوں وہاں پہ حکومت کی؟ سرحد لگی ہوئی تھی، وہاں فرانسیسی رہتے تھے۔ تو کیسی باتیں ہو رہی ہیں؟ اور جب اپنے ملک کی بات آ گئی تو پھر تانے ہونے پڑتے ہیں، اور لوگ فار رہے نہیں، علماء کی بے احترامی کی گئی، علماء کو پتہ ہی نہیں، پتہ ہی نہیں ہے لوگوں۔ چاہیے تو یہ تھا کہ سارے کام چھوڑ چھاڑ کر اس میدان میں نکل آتے، یہ دو چار کتوں بھینسوں سور کے بچوں کے خلاف میدان میں نکل آتے۔ اب یہ حالت ہے تو میں تو سمجھتا ہوں، میں آپ کو مایوس نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں سوچتا ہوں اور بار بار سوچتا ہوں، اور میرے ذہن میں ایک بات آتی وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان بنانے میں مسلمانوں نے برصغیر کی جو مدد کی تھی، اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا، اور اللہ تعالیٰ کا بھی ارادہ تھا کہ آپ کو آزمایا جائے، آپ کو ایک مقام دیا جائے۔ کتنے سالہ سال سے مسلمان انگریز کے غلام تھے، اس سے پہلے بھی ایسی حالت نہیں تھی کہ مسلمان اس پہ فخر کر سکے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دے دیا، اور وہ موقع بار بار مسلمان نے پاکستان ضائع کرتے رہے۔ پھر آپ کو ایک ایسا تھپڑ، ایک ایسا کوڑا رسید کیا گیا کہ پوری دنیا میں پاکستان کی وجہ سے پورے مسلمان کی تاریخ جو ہے وہ گندی ہو گئی۔ کبھی مسلمان نے اس طرح کی شکست نہیں کھائی تھی کہ ہزاروں لاکھوں میں ہوں اور وہ اسلحہ زمین پر رکھ دے اور ہندو کے سامنے سرنڈر ہو جائے، یہ کئی مسلمان کی تاریخ میں، یہ بھی ہم نے تاریخ میں ڈال دی یہ بات۔ پھر بھی اللہ تعالیٰ نے سبق کیا کہ چلو یہ باقی ماندہ لوگ کیا کرتے ہیں، اور اب 70 سال ہونے کو ہیں، کیا ہو رہا ہے ہمارے یہاں، کون سی قابل ذکر اور قابل فخر بات ہے؟ مجھے تو یہ بات لگتی ایسی نوشتے دیوار نظر آ رہی ہے، خدا نخواستہ، اللہ کرے کہ میرا یہ گمان غلط ثابت ہو جائے، کہ جو مہلت اللہ تعالیٰ کسی قوم کو دے دیتا ہے، ہمارے اندازے اور ہمارے اندازے ایسے لگتے ہیں کہ وہ مہلت ختم ہونے کو ہے، اور اللہ تعالیٰ کا کوئی کوڑا برس ہے، اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے، ایک دو موقع جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے دیکھنا چاہتا ہے کہ اس قوم کے اندر کتنا ایمان ہے، کتنی غیرت ہے۔ نوکری کے لیے جو غیرت ہمارے لوگوں میں ہے، پیسے کے لیے جو غیرت ہمارے لوگوں میں ہے، اپنے مفاد کے لیے جو غیرت ہمارے لوگوں میں ہے، وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں۔ تم کسی دور سے کسی کی ایسی بات کو چھیڑو جس سے اس کے نوکری کو خطرہ ہو، جس سے اس کے کاروبار کو خطرہ ہو، وہ آپ ایسے باہر ہو جائے گا، وہ مرنے مارنے پر تیار ہوگا، وہ نہ آؤ دیکھے گا نہ تھاؤ دیکھے گا، قتل و قتال پر آ جائے گا۔ لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پر، ایمان پر، اسلام پر، دین پر، غیرت کے لیے کہتے ہیں یہ سادے لوگ ہیں، ان کو اتنے جذباتی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کیوں اتنے جذباتی ہوتے ہیں؟ اتنی بڑی بات تو نہیں، اگر آپ کی عزت پر کوئی حملہ اور ہو جائے تو آپ جذباتی نہیں ہوں گے، تو آپ کو اپنی عزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت سے بڑھ کر نظر آ رہی ہے، یہ کون سی غیرت ہے؟ ہمارے عام مسلمانوں سے تو یہ کھیل کلوار کرنے والے، وہ عام جس کو ہم لوگ پر لفینگے کہتے ہیں، میں تو فضول لوگ کہتا ہوں، ساری عمر اپنے سوباڑی لے کر اور گیند کو اس کے پیچھے دوڑتے ہیں، ان میں بھی اتنی غیرت ہے کہ ان کے لوگوں کو ہاں کیا کر کہہ دیا گیا، ٹپیچر ٹپاچر کیا ہے، پٹیچر، جب پٹیچر کہا گیا تو ان کی غیرت اتنی تھی کہ وزیر اعلیٰ نے ان کی دعوت کی، وہ کہتے ہیں کہ تم بھائی الفاظ واپس والو تب ہم دعوت میں آئیں۔ جتنی غیرت ایک کھلاڑی اپنے ساتھی کے لیے یا اپنے کھیل کے لیے رکھتا ہے، اتنی غیرت ایک مسلمان میں، ایک مومن میں اپنے دین کے لیے نہ ہو، خدا کے لیے نہ ہو، دین کے لیے نہ ہو، تو وہ مسلمان کہلانے کے مستحق ہے، وہ ایماندار ہے۔ ایسے ایماندار، ویسے لوگ ڈرتے ہیں یورپ والے ایسے لوگوں سے کہ بھائی جی مسلمان زیادہ ہو رہے ہیں، 2050 میں مسلمان آدھے ہو جائیں گے اور دنیا پر قابض ہو جائیں گے، اور 2070 میں اتنے ہو جائیں گے، اور اتنے کربوں ہو جائیں، تو ایسے خس خاشات اس سے ہے کیا، اس میں وزن ہی نہیں ہے، زیادہ ہو جائے تو کیا ہو جائے، کیوں ڈرتے ہوئے ان سے؟
یہ تو خس و خاشاک ہے، خس و خاشاک پانی کی سطح پر، سیلاب کی سطح پر بہنے والے خس و خاشاک، جن کا نہ کوئی وزن ہے، جن کی نہ کوئی قیمت ہے، خدا کے نزدیک قیمت نہیں ہے، دنیا کے نزدیک تو خود نہیں ہے، خدا کے نزدیک بھی ایسے لوگوں کی قیمت ہوتی ہے۔ وہ کھلاڑی اپنے کھیل کے ساتھ جتنا سنجیدہ ہے، مومن اپنے ایمان کے ساتھ اتنا سنجیدہ نہ ہو تو وہ مومن کہلانے کا مستحق ہے۔ تو یہ باتیں ہیں، اور یہ ہے احادیث، سنیں ان کو، پھر دیکھیں ہم اور اپنے معاشرے کو بھی دیکھیں کہ ہم محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے کر کے ہم کس مقام پہ کھڑے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم میں سے کوئی شخص اس وقت مومن نہیں ہو سکتا، لا یؤمن، نہیں ہو سکتا، چیخے تسبیحات سے، سجدوں سے اور نعرے لگانے سے کس چیز سے مومن ہو سکتا ہے؟ مومن ہو سکتا ہے حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، حتیٰ کہ میں اسے زیادہ محبوب بن جاؤں اپنے باپ سے، اس کے باپ سے، اس کے بیٹے سے، اور سارے انسانوں سے، سارے انسانوں سے۔ یا تو انسانوں کی محبت اسلام پر غالب آ جاتی ہے، کہتے ہیں ہم ہیومنزم والے ہیں، ہم انسان سے محبت کرنے والے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، انسان سے محبت کرنے والے ہیں۔ انسانوں کے نمونے، معیاری انسان تو پیغمبر تھے، تو تم کس انسان کی بات کرتے ہو؟ ابو لہب کی بات کرتے ہو؟ ابو جہل کی کون سی عادت تمہیں پسند ہے؟ معیاری انسان سے تو تم نفرت کرتے ہو، ان کے احکام سے، ان کی اطاعت سے، ان کی سیرت سے تو تمہیں نفرت ہے، جو معیاری انسان ہے، جنہوں نے انسان، دنیا کو انسانیت کا درس دیا۔ اور یہ نہ ہو تو پھر کوئی مومن نہیں ہو سکتا۔ اور پھر ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ الرجل يحب القوم ولا يستطيع ان يعمل كعمله، ایک شخص کچھ لوگوں سے محبت رکھتا ہے لیکن کوشش کے باوجود ان کے عمل کی طرح عمل نہیں کر سکتا۔ ابو ذر جانتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ محبت کا مطلب عمل کرنا، اس لیے محبت کے ساتھ فوراً عمل کی بات کرتے ہیں۔ محبت ہے تو محبت کا تقاضا ہے، محبت کا لازمہ ہے کہ پھر وہی کرو جو وہ کرتے ہیں۔ تعصل الہ وانت تظہر حبہ، تم اللہ کی نافرمانی کرتے ہو اور تمہارا دعویٰ ہے کہ مجھے محبت ہے اللہ سے۔ ہاں ذال عمری فی الفعال بدیو، اللہ کی قسم یہ تو کچھ عجیب سی بات لگتی ہے۔ لو کان حبک صادقا لاطعته، اگر تیری محبت سچی ہوتی تو تم اللہ کی اطاعت کرتے۔ ان المحب لمن يحب مطیع، جو سچی محبت کرنے والا ہے وہ تو اس کی اطاعت کرتا ہے، وہ تو اس کی اطاعت کرتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ لیکن ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمایا ولا یستطیع ان یعمل کعمله، اپنے عمل کو کمزور پا کر چاہتا تو یہی تھا کہ اور بڑھ جاؤں، اور اٹھ جاؤں۔ تو قال نبی نے فرمایا انت یا ابا ذر مع من احببت، جب تمہیں محبت بھی ہے اور اپنی محبت میں کمی کا احساس بھی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت بھی ہے اور احساس کو دور کرنے کے لیے تم تغدو بھی کرتے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ تو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، انسان سے وہی کچھ لیتا ہے، وہی کچھ اس سے مطالبہ کرتا ہے جو اس کے بس میں ہے۔ تو انت مع من احببت، تجھے جس سے محبت ہے تم ان کے ساتھ رہو۔ قال فإني أحب الله ورسوله، اس نے صاف کہہ دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہی بات کی لیکن اس نے پھر صاف کہہ دیا کہ نہیں، میری محبت کسی اور سے نہیں، مجھے اللہ اور رسول سے محبت ہے۔ قال فإنك مع من أحببت، بس تجھے ان لوگوں کا ساتھ ملے گا جن سے تجھے محبت ہے۔ فأعادها أبو ذر، تو أبو ذر نے پھر کہا مجھے اللہ اور رسول سے محبت ہے۔ فعادها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا انک مع من احببت، تمہارا ساتھ ان کے ساتھ ہوگا
جس سے تمہاری محبت ہے. اور انہی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان رجل سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, عن الساعة, قیامت کب آئے گی, متى الساعة, قیامت کب آئے گی. قالت رسول اللہ, اس نے فرمایا, وماذا اعددت لها, جب بھی آئے گی ایک دن تو آئے گی ضرور, اس سے کیا فرق پڑے گا, جلدی آ جائے بعد میں آ جائے, فرق اس سے پڑے گا کہ اس کے لیے تیاری کی ہے کہ نہیں کی. اگر تم نے تیاری کی ہے تو تمہاری موت تک وہ نہ آئے تو ایک دن تو آئے گی, اگر تم تیاری نہیں کی تو کوئی تماشا تو ہے نہیں کہ تم اس کو جلدی مانتے ہو. وما اعددت لها, تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی, قیامت تو حساب کتاب کا دن ہے, اس کے لیے تم نے تیاری کیا کی. قال لا شيء, اس نے کہا کچھ بھی تیاری نہیں. تیاری تو کی ہوگی, آخر صحابی رسول تھے, لیکن وہ اپنے عمل کو کم سمجھتے تھے, ہمارے جیسے نہیں تھے کہ بس تھوڑی بہت نیکی کر ڈالی اور جبریل علیہ السلام کا انتظار رہا کہ وہ کب آئیں گے, وہی کب آئے. لیکن اس نے ایک بات کی, کوئی تیاری نہیں ہے, الا انی احب اللہ و رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم, بس یہ بات ہے کہ اللہ اور رسول سے محبت ہے اور اسی محبت کے راستے میں جانا چاہتا ہوں. بس ظاہر ہے کہ وہاں تک پہنچتا تو نہیں, لیکن جا تو رہا ہوں, اس راستے پہ تو جا رہا ہوں. فقال, تو رسول اللہ نے فرمایا, انت مع من احببت, تم ان کے ساتھ رہو گے جن سے تمہاری محبت ہے. قال انس, تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مجلس میں تھے تو انہوں نے کہا, فما فرحنا بشیء فرحنا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم کبھی کسی بات پر اتنے خوش نہیں ہوئے جتنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر ہم خوش ہوئے کہ انت مع من احببت, کہ تمہارا ساتھ ان لوگوں کا ہوگا جن سے تمہاری محبت ہے. اس لیے کہ ہمارے اعمال تو کمزور ہیں, اعمال کے نتیجے میں تو ہم نہیں پہنچ سکتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو, لیکن نبی نے فرمایا کہ ٹھیک ہے محبت تو ہے اور اعمال جو تم کرتے ہو اسی رستے پہ تو تم جا رہے ہیں, اسی رستے پہ تو تم چل پڑے ہو. کتنی توفیق تمہیں ملتی ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کی بات ہے, لیکن تم محبت کے تقاضے کو تو سمجھتے ہو, اس رستے پہ تو جا رہے ہیں, قربانیاں تو دے رہے ہیں. فانا احب, قال انس, اس کے بعد جب یہ روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شاگردوں کو بتاتے تھے یہ حدیث, تو ساتھ یہ بھی فرماتے تھے کہ فانا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم و ابا بکر و عمر, اپنے شاگرد کو کہا کرتے تھے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت ہے اور ابو بکر اور عمر سے بھی محبت ہے. اس لیے کہ ابو بکر اور عمر کا نام کیوں لیا, سارے صحابہ میں تو شیخین ابو بکر اور عمر, تو ابو بکر اور عمر کی محبت تو وہ تو بہت بڑی چیز ہے, اس کا تو ذکر ہونا چاہیے. وارجو ان اکون معہم, اور مجھے امید ہے کہ میں قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوں. مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بحبی ایاہم, اس لیے کہ مجھے ان سے محبت ہے. تو پھر شاید ذہن میں یہ بات آئے کہ شاگرد کہیں گے کہ کہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کہاں ابو بکر اور عمر اور کہاں تم, تو ساتھ کہتے ہیں وَإِلَّمْ عَمَلْ بِمِثْلِ عَمَالِهِمْ, اگرچہ میرا عمل تو ان کے عمل جیسا نہیں ہے لیکن میں اس راستے پر تو ہوں, کچھ کر تو رہا جو میرے بس میں ہے, اگرچہ میرا عمل ابو بکر اور عمر جیسا نہیں ہے لیکن مجھے محبت تو ہے, میں نے ان کا راستہ پسند کیا ہے, اسی راستے پر جانا چاہتا ہوں اور جا رہا ہوں. اور چوتھی حدیث ہے انہی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ثلاث من کن فیہ وجد حلاوۃ الایمان, تین باتیں جس شخص میں ہوں گی ان تین باتوں کی وجہ سے وہ ایمان کی مٹھاس کو محسوس کرے گا, ایمان کی حلاوت کو, اس کے مزے کو پا لے گا. ایک ایمان ہے اور ایک ایمان کا مزہ ہے, ایمان تو ماننے ہو گئے تھے لیکن ایمان کا مزہ وہ کس شخص کو ملے گا. کہتے تین باتیں اس میں ہو, پہلی بات یہ کہ ایکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہ, پہلی بات یہ کہ اللہ اور رسول سے محبت ساری محبتوں پر غالب ہو, نوکری کی محبت پر بھی غالب ہو, باپ دادا کی محبت پر بھی غالب ہو, ماحول اور معاشرے کی محبت پر بھی غالب ہو, سارے انسانوں کی محبت پر غالب ہو, خود اپنے آپ کی محبت پر بھی غالب ہو,
اللہ اور رسول کی محبت, اور غالب ہو تو اس کا تقاضا پھر کیا ہے, وہ آپ نے دیکھ لیا تقاضا کیا. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور اسی معیار پہ وہ لوگوں کو بھی پرکھے گا کہ کسی سے محبت کرنی ہے تو کس وجہ سے کرنی ہے. لا يحبه الا لله, مفاد کی وجہ سے نہیں کرنی ہے محبت, اللہ کے رضا کے لیے کسی سے محبت کرنی. دوسرے لوگوں کو وہ پسند کرتا ہے تو اسی وجہ سے پسند کرتا ہے کہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے معیار پر ٹھیک ہے, مفادات کی وجہ سے نہیں. اور تیسری بات, وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ, اور وہ کفر کو ایسا ناپسندیدہ سمجھتا ہے, کفر میں واپسی, کفر سے اللہ تعالیٰ نے اسے نجات دی ہے تو کفر کی طرف واپسی کو اتنا برا سمجھتا ہے جتنا برا یہ سمجھتا ہے کہ مجھے ہاتھ پاؤں سے پکڑ کر جہنم میں ڈالا جائے, یہ کوئی بھی پسند نہیں کرے گا, مجھے آج میں ڈالا جائے. تو کفر کو واپسی وہ سمجھتا ہے آگ میں ڈالنے کے مترادف, اور جو شخص کفر کو سمجھتا ہے کہ ٹھیک ہے لوگ کہتے ہیں تو چلو بس ٹھیک ہے, میں اس سے کیا ہے, کفر اور اسلام کیا ہے, بس میں مسلمان ہوں کافر ہے تو ٹھیک ہے سب ایک چیز ہے, تو پھر وہ کیسے مسلمان ہے, وہ ایمان کی مٹاس کیسے محسوس کرے گا. جس کے ذہن کے اندر کفر سے نفرت نہ ہو, جو کفر کو آگ اور جہنم نہ سمجھتا ہو, اور جو لوگوں سے محبت کے معیار کو اللہ اور رسول کا معیار نہ سمجھتا ہو, اور جو اللہ اور رسول کو اپنے ساری چیزوں اور ساری محبوب چیزوں سے زیادہ پسندیدہ نہ سمجھتا ہو, اسے کیا پتا ہے کہ ایمان کیا چیز ہے, اسے پتا ہے ایمان کی مٹاس کیا چیز ہے, اسے مٹاس کیسے ملے گی, اس نے تو ایمان کو صرف سرسری طور پر لیا ہے, اسے تو اسے دل میں جگہ نہیں دی ہے. اور پتہ چل تب چل جاتا ہے, مٹاس اور حلاوت اور حرارت تب ملتی ہے, حلاوت تب ملتی ہے, مٹاس تب ملتی ہے جب اسے دل میں جگہ دیا جائے. اقول قولی ہذا واستغفر الله لي ولكم.